बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। एक तरफ पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट जो है वो नए रिकॉर्ड कायम कर रही है और 73,000 का जो फिगर है उसको भी इंडेक्स ने अबूर कर लिया है। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो अपोजिशन जमातें हैं वो हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने पे बेज़िद नज़र आती हैं। तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि जनाब हम हर सूरत में एहतजाज जारी रखेंगे, और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने तो 9 मई के दिन मिलियन मार्च का ऐलान कर दिया। 9 मई के दिन की जो अहमियत है उसको तो आप जानते ही हैं। और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उसने आज अपने बानी चेयरमैन इमरान खान के साथ मुलाकात के बाद ये कहा है कि हमने किसी से मुज़ाकरात नहीं करने। क्या कहा गौर खान साहब ने, ज़रा सुने। कई सारे बातें हुई डायलॉग के बारे में। आज खान साहब ने जो हिदायत दी है उसके मुताबिक मैं आपको एक स्टेटमेंट दे रहा हूँ। किसी भी डायलॉग के बारे में किसी भी इदारे से पार्टी के किसी कैंडिडेट नुमाइंदे के पास कोई इख्तियार नहीं है कि कोई बात करे। अगर उसके बारे में कोई बात करना हुआ तो वो खान साहब की हिदायत पे आपके सामने मैं लेके आऊँगा, या बानी चेयरमैन इंशाअल्लाह ताला खान साहब आपको खुद जेल में बताएंगे। तो ये तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन की हदायत की रोशनी में ऐलान सामने आ गया है जी, कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। और दूसरी तरफ हुकूमत और अदलिया की जो मुहाजराई है वो नई बुलंदियों को छू रही है। आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक अदालत में हुआ वो आपके सामने है। ऑडियो लीक्स केस में कुछ रियासती इदारों ने जस्टिस बाबर सत्तार पे एतराज़ किया था, तो उसमें जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने वो एतराज़ को न सिर्फ मुस्तरद किया बल्कि जुर्माना कर दिया उन रियासती इदारों पे। और उन्होंने पूछा है कि अगर एग्जेक्टिव जो है वो जजेस को धमकाए और जजेस तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करें तो क्या ये मुफाद का टकराव है? क्या जजेस ज़ाती मुफाद के लिए तौहीन अदालत की कार्रवाई करते हैं? क्या अदालत IB और FIA के सारे केस सुनना छोड़ दे? क्या हुकूमत के ख़िलाफ़ केस सुनना ही नहीं चाहिए? पैमरा PTA FIA की अथॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी शुरू हो सकती है। और उन्होंने पैमरा PTA और IB के साथ FIA के मुतफरक दरख्वास्तें 5-5 लाख जुर्माने के साथ खारिज कर दी। तो मामला किधर जा रहा है? गुफ्तगू के लिए हमारे साथ मौजूद हैं 3 सेनेटर साहिबान, जनाब फैसल वाडा साहब, जनाब तलाल चौधरी साहब मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक़ है, सेनेटर ओन अब्बास पप्पी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़ है। जी वाडा साहब, अभी आपने सेनेट में एक तकरीर भी की है, तो ये बताएं कि आज तहरीक इंसाफ ने तो ऐलान कर दिया जी कि हमने किसी से मुज़ाकरात नहीं करने, और साथ ही साथ मौलाना फजलुर रहमान साहब कह रहे हैं हम भी 9 मई को एहतजाज करेंगे, तहरीक इंसाफ भी कह रही है हम एहतजाज करेंगे। तो हम किधर जा रहे हैं? एहतजाज कामयाब हो जाएगा? बहुत शुक्रिया मीर साहब। देखिए मीर साहब, सबसे पहले तो ये कि मुज़ाकरात की कोशिश की गई थी, जब रिस्पांस नहीं आया तो अब नया बयान आ गया है। क्योंकि एक्सक्यूज़ मी, अगर आप देखें माजी को तो पहले बाजवा साहब बहुत बुरे आदमी थे, उन्होंने रजीम गिरा दी थी और सब कुछ कर दिया था। फिर हमने ही उस वक्त मैं पार्टी का हिस्सा था, तो PTI ने फिर उनको एक और एक्सटेंशन देने का कहा और कहा कि हम आप पे इतना भरोसा करते हैं कि आप ही के होते हुए हम इलेक्शन कराना चाहते हैं। तो फिर दौरा में आ रहा है, पहले वो बुरे थे फिर अच्छे हो गए, या वो अच्छे थे या बुरे थे, डिसाइड करें एक दफ़ा। फिर आपने कहा कि ये जो रजीम आई है आर्मी की उसने सारा कुछ किया है हमारे ख़िलाफ़। फिर आपने उनको मैसेज पहुँचाए कि जी हम आपसे बात करना चाहते हैं, EC चीफ से बात करना चाहते हैं, CDGI से बात करना चाहते हैं। तो ये आप अच्छे हो गए, उस वक्त बुरे थे, उस वक्त अच्छे थे, आज बुरे हैं। तो ये ड्रामा ख़त्म होना चाहिए। देखिए फ़ौज को मुतज़ा बनाना और बार बार इसके ऊपर गेम खेलना इज़ नॉट एक्सेप्टेबल, नंबर 1। नंबर 2 ये कि एक अजीब सा इत्तेफाक है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि जब IMF ट्रांच देने वाली होती है, स्टॉक एक्सचेंज बुलंदियों पे जा रही होती है, या कोई इन्वेस्टर्स की टीम आके पाकिस्तान में जा रही हो, ये सऊदीज़ आए हुए थे, जहाँ पाकिस्तान की बेहतरी का टाइम आता है वहाँ 2 चीज़ें होती हैं, या माजराई, तड़ाव झड़ाव, प्रोटेस्ट, रोडों पे हंगामे, खून खरीबी, आप लॉ एंड ऑर्डर रोकेगी वो बंद होंगे, या आपके पास अगर सस्ती रोटी पंजाब ने हुकूमत ने जैसे दी तो उस पर स्टे ऑर्डर आया था। हम इन 2 कामों से निकलेंगे पाकिस्तान में तो हम आगे कुछ कर सकेंगे। जब तक ये 2 चीज़ें सीधी नहीं होगी, और अब मेरे ख्याल से हम उस पॉइंट पर आ गए हैं कि अब ये टॉलरेट नहीं किया जाएगा। लेकिन उसी वक्त मैं ये ज़रूर कहूँगा कि हुकूमत वक्त ने एक बड़ी बेवकूफ़ी की है, एज़ ऑलवेज़ नालायकी की है, कि उनको मौलाना साहब के साथ बात करनी चाहिए, और मौलाना साहब जहाँ इर्रीजनेबल है वहाँ रीज़नेबल भी बहुत है। तो मैं तो अभी भी इनको अकल दूंगा कि भाई मुफ्त में दे रहा हूँ, वो भी देता नहीं हूँ मैं, कि आप जाएँ उनसे मुज़ाकरात करें, और उसमें अगर आप ज़रदारी साहब को बीच में डाल दें तो चीज़ें और बेहतर हो जाएंगी। जी तलाल चौधरी साहब, नवाज शरीफ साहब गए थे मौलाना फजलुर रहमान के पास, लेकिन मौलाना साहब जो हैं वो राज़ी नहीं हो रहे।
تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون نے مولانا فضل الرحمان کو مس ہینڈل کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا خیال ہے جی کہ مولانا کا کوئی بہت زیادہ ہم پہ کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے اور نہ ہی کوئی ہم مس ہینڈل کر سکتے ہیں. اگر کوئی کہیں ہوا ہے تو ہم اس کی تو معذرت بھی کر لیں گے. مولانا بڑے ہیں اور بڑا ہم نے مل کے ٹائم گزارا ہے, لیکن ہم کوشش ضرور کریں گے کہ مولانا صاحب اس پلڑے میں نہ پڑیں اور وہ پی ٹی اے کے ایجنڈے کو طاقت فراہم نہ کریں, وہ ڈائریکٹلی کریں یا وہ انڈائریکٹلی کر رہے ہوں. تو پی ٹی آئی 9 مئی کو ملین مارچ نہیں کر رہی, مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے بعد میں یہ اظہار یکجہتی مارچ ہو جائے, یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا 9 مئی کے ان جو زیادتی ہوئی تھی شوتا کے ساتھ یا دوسری. اور دوسری ابھی آپ جو کہہ رہے مذاکرات, دیکھیں مذاکرات تو ہونے چاہیے, لیکن مذاکرات کو اب انہوں نے این آر او سمجھ لیا. مذاکرات اب یہ سمجھتے ہیں کہ اب مسئلہ میر صاحب اس وقت جو دوبارہ سے یہ تلخی آئی ہے نا, یہ 190 ملین کا کیس ہے, وہ اوپن اینڈ شٹ ہے. وہ جیسے جیسے کورٹ کی ہیئرنگ ہوتی ہے پتہ چلتا ہے کہ دن قریب آ رہے ہیں سزا کے, اور وہ اچھی بھلی کوئی لمبا سزا ہو سکتی ہے. وہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے, وہ کاغذوں پہ ہے, وہ تو کسی کے کہنے پہ ہے ہی نہیں. وہ ساری چیزیں عمران خان صاحب کے دور میں اور اسی سے وہ اصل میں یہ این آر او چاہتے ہیں. مذاکرات کا نام انہوں نے, ہم چاہتے ہیں مذاکرات غریب کی روٹی پہ ہو, اکانومی پہ ہو. آپ پاکستان کی انٹرنل سیکیورٹی کے بڑے ایشوز بن چکے ہیں, دوبارہ دہشت گردی عروج پہ ہے, اس پہ ہو. یار کوئی مذاکرات ان چیزوں پہ ہونے ہیں کہ اب مذاکرات 190 ملین ہمیں وہ معاف کر دو یا توشہ خانہ جانے دو یا سائفر کو جانے دو. تو میرا خیال ہے انہیں اس سے نکلنا ہوگا. اور ایک میں آپ سے عرض کروں, یہ ملین مارچ ہو جائیں یا بلین مارچ ہو جائیں, یہ ہونا کچھ بھی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, کچھ نہیں ہونا بالکل. صرف اگر نقصان ہو رہا ہے تو جو واڈا صاحب نے کہا ہے, جیسے ہی ماحول بنتا ہے کہ پاکستان میں اکانومی ٹھیک ہو رہی گی, اسٹاک ایکسچینج بہتر ہوگی, انویسٹر آئیں گے. دیکھیں نا, اسی دن آپ ایک میسج دیتے ہیں, آپ کا کے پی کے کا سی ایم جو کہ آپ کا ایک چوتھا صوبہ ہے بڑا, وہ کہتا ہے میں ابھی آ کے قبضہ کر لوں گا. کیا تاثر جاتا ہے؟ جس دن آئی ایم ایف کی ڈیل ہونی رکھتی ہے آپ اس کے ہیڈ کوارٹر کے باہر جا کے بیٹھ جاتے ہیں. جس دن سعودیز آتے ہیں یہاں پیسے دینے, آپ کا ایک اہم ترین آدمی یعنی پاکستان میں سعودیہ کے خلاف اس طرح کی بات تو کبھی کسی ان لوگوں نے بھی نہیں کی جن کو بڑی ان سے لیکن عمران خان صاحب نے تو نہیں. ایک منٹ میں دیکھیں نا, میں یہاں بیٹھ کے کچھ کہہ دوں اور پوری دنیا کے سوشل میڈیا اور میڈیا اور اس ملک تک چیزیں پہنچ جائیں. آپ کی پارٹی میں جویل لطیف صاحب ہے, پتہ نہیں کیا کچھ کہہ دیتے ہیں. سر گزارش سنیں, پارٹی کہتی ہے جی وہ یہ پارٹی کا موقف نہیں ہے. دیکھیں نا, میری گزارش سنیں نا, کسی ملک کے بارے میں کہنا, قومی مفاد کے بارے میں کہنا, اور اس کے بعد ایک چھوٹی سی ٹکر چل جائے جی کہ جی وہ پارٹی والوں نے ان کی سرزنش کی ہے, نقصان تو ہو چکا. چلیں اون صاحب آپ بتائیں جی, یہ طلال صاحب کا خیال ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی ہے یہ ایکچولی این آر او مانگ رہی ہے, مذاکرات نہیں کرنا چاہتی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تھوڑا سا پہلے کلیئر کر دوں کہ آج بیرسٹر گوہر نے کم از کم یہ جتنی مفروضے تھے ان کو اینڈ کر دیا. نہ مذاکرات ہو رہے ہیں نہ ہم مذاکرات چاہتے ہیں. ہوا یہ تھا کہ ایک ٹاک شو کے اندر, آپ ہی کی شاید ٹاک شو میں ہمارے ایک کولیگ نے شاید یہ بات کر دی کہ اگر ہمیں بات کرنی ہوئی تو ہم ان سے بات کریں گے جو میٹر کرتے ہیں, جو طاقت میں لوگ ہیں. اور حقیقت بھی یہ کہ جب کبھی مذاکرات ہوں گے تو یقیناً مذاکرات ان سے کیے جائیں گے جن کے پاس اتھارٹی ہوگی. ورنہ اس وقت جو گورنمنٹ کا اور یہ بھی کہا گیا کہ مذاکرات صرف یہ ہوں گے کہ آپ سیاست میں مداخلت کرنی بند کر دیں. اور ایگزیکٹلی جو ڈیمانڈ ہمیں سننے میں آئی تھی, لیکن ایسے کوئی مذاکرات ہو نہیں رہے, نہ ہماری خواہش ہے. ویری فرینکلی ویسے دیکھا جائے 2 منٹ کے لیے آن میرٹ گراؤنڈ, کیا اس گورنمنٹ کے پاس کوئی ایسی طاقت ہے صحیح کہ یہ کسی سے مذاکرہ کر سکے؟ دیکھیں ہم بھی دیکھتے رہے کہ ڈیفینس منسٹر جو ہے نا وہ کئی ریکمنڈیشنز پہ لگتے تھے, فائنانس منسٹر, کبھی انٹیریئر منسٹر بھی کسی ریکمنڈیشن لگا. آپ قومی اسمبلی چلے جائیں, سوائے 2 تارڑ صاحبان کے علاوہ, اعظم تارڑ اور عطا تارڑ کے علاوہ کوئی منسٹر وہاں نہیں آتا. جس دن محسن نقوی آ جائے اسمبلی میں, ساری اسمبلی مکھیوں کے چھتے کی طرح اس کے اوپر چڑھ جاتی ہے, کیونکہ طاقت کا منبع اصل وہ ہے. شہباز شریف جس دن آ جائے, یقین کریں 5-10 سے زیادہ ایم این ایز نہیں ملتے. شہباز شریف صاحب نے اسحاق ڈار کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنا دیا ہے. یہی تو کہہ رہا کہ اس کی کوئی کانسٹیٹیوشنل پاور نہیں ہے. یہ وہ کام ہے جو کر کر کے اپنے آپ کو خوش کرتے کہ میں وزیر اعظم ہوں, میں وزیر اعظم ہوں, میں یہ کر سکتا ہوں, میں یہ کروں نہیں. سو جن کے پاس اپنا انٹیریئر منسٹر نہیں ہے, جس کے پاس اپنی کوئی اتھارٹی, ان سے کون مذاکرات کرے گا؟ اس پہ شہریار یا کسی اور ہمارے کولیگ نے کہا کہ اگر ہوئے تو ان سے ہوں گے. نمبر 1. نمبر 2, ہمیں کیوں مذاکرات کرنے؟ آپ ویسے سمجھ سکتے ہیں الحمدللہ اس وقت پاکستان کی عوام میں جتنا
جتنا درد جتنا ایک احساس خان صاحب کے لیے ہمیں کوئی ضرورت نہیں. اگر کوئی ٹربل میں ہے تو وہ یہ لوگ ہیں. آج جو کسان ان کے ساتھ کر رہا ہے, جو پنجاب میں مال روڈ کے اوپر جو سڑکوں پہ ہوا ہے, وہ ہمارے خلاف تو پروٹیسٹ نہیں تھا. ابھی اگر بزنس جو کمیونٹی ہے, ابھی جو اس کے بعد کچھ ایسے بعد دیکھیں گے بزنس کمیونٹی. ویسے ہمارا تو خیال تھا کہ آج پنجاب میں کسانوں کے لیے کوئی اچھا اعلان ہوگا, خوشخبری دی جائے گی, لیکن ان کو تو مار پڑ گیا. سر 3 کروڑ ٹن گندم کی پروڈکشن اور شہباز شریف کہیں کہ میں 4 لاکھ ٹن ایکسٹرا لے لیتا ہوں 1% خدمت, تو اس کے اوپر اور یقین کریں آج جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے اس طرح تو شاید ہمارے ساتھ بھی نہیں ہوا. یعنی کہ آج کی ڈیٹ میں پنجاب میں جو سکھوں کے ساتھ دلی کے قریب ہوا تھا پنجاب کے کسانوں کے ساتھ, آج لاہور میں اس سے برا پنجاب کے کسانوں کے ساتھ ہوا ہے. اینڈ آئی ایم ٹیلنگ یو سر کہ جس دن یہ کسان ٹرالی لے کے نکل آیا نا گندم کے ساتھ, انہوں نے بچنا کوئی نہیں. مذاکرات ہمیں ان سے ضرورت ہی کوئی نہیں. اور دوسری اوپن اینڈ شٹ, طلال چودھری صاحب نے فرمایا کیا اوپن اینڈ شٹ ہے؟ اکاؤنٹ میں پیسے سپریم کورٹ کے پڑے, پیسے ریکور این سی اے سے انہوں نے کیے تھے, ہمارا لینا دینا اس سے ہے کیا؟ دیکھیں اگر آپ عدت کی نکاح کے اوپر, ان کا نکاح کا کیس کے اوپر فیصلہ کر سکتے ہیں, آپ دنیا میں جس کیس پہ فیصلہ کر دیں اس کی کوئی ویلیو کوئی نہیں ہے. جس ملک میں اگر مخالفت پہ آپ کے نکاح کا لدم قرار دے دیا جائے اس ملک میں کوئی ویلیوز میٹر نہیں کرتی. سو القادر اوپن شٹ ڈزنٹ ریلی میٹر. جی اچھا, اب آپ نے بار بار محسن نقوی صاحب کا ذکر کیا, وہ یہاں پہ ہیں تو نہیں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کریں, لیکن طلال چودھری صاحب تو ہیں نا یہاں پہ. واڈا صاحب پچھلے دنوں رانا ثناءاللہ صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ایک بات کی, اس میں محسن نقوی صاحب کا بھی ذکر ہے, آپ کا بھی ذکر ہے. آپ ویسے اس کا جواب تو دے چکے ہیں, لیکن ہم اپنے ویورز کے لیے چاہتے ہیں کہ واڈا صاحب جو ہیں وہ اس کو رسپانس کریں. سنیں جی رانا ثناءاللہ صاحب نے کیا کہا. محسن نقوی صاحب نیا عہدہ جو چاہیں گے ان کو مل جائے گا. ویسے محسن نقوی صاحب کا میرا خیال ہے کہ کافی جو ہے وہ محاسبہ ہو گیا ہے, تو فیصل واڈا صاحب کی اب بات کر لیں. فیصل واڈا صاحب, محسن نقوی صاحب, انوار اللہ کاکڑ صاحب, وہ سارے لوگ جو ہیں وہ ایک ہی خاندان ایک ہی قبیلے سے ہیں. آپ کے وزیر خزانہ اورنگ زیب بھی ادھر سے آئے. بالکل, ان کو بھی ان کا کزن کہا جا سکتا ہے. تو یہ کوئی بتائیں گے کہ یہ آپ کا جو قبیلہ ہے اس کا نام کیا ہے, جس میں آپ ہیں, محسن نقوی صاحب ہیں, انوار اللہ کاکڑ صاحب ہیں, اور آپ کا جو کزن قبیلہ ہے اس میں وزیر خزانہ اورنگ زیب صاحب ہیں. تو یہ لیکن میر صاحب سب سے پہلے تو یہ بڑا فیمس قبیلہ ہے, آزاد قبیلہ, اور اس کے اندر فیصلے بڑے جلدی ہو جاتے ہیں. اچھا. ہاں, دن دہاڑے ہوتے ہیں اور رات کے اندھیرے میں نہیں ہوتے, اور بڑے سخت بھی ہو جاتے ہیں کبھی کبھار. تو اس قبیلے کی بڑی ایک ریلیونس ہے. تو اس قبیلے کے ساتھ جتنا اچھا رہا جائے, اتنا جتنی عزت دی جائے وہ ڈبل عزت دیتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ جہاں تک میری کزن بردر کی بات کی ہے اورنگ زیب صاحب, میں پرائڈ لیتا ہوں کہ وہ میرے کزن بردر ہیں, میں ان کو اون کرتا ہوں, اور وہ پرفارمر ہیں, اور انہوں نے آئی ایم ایف کی بھی ڈیل کرا کے دی, اور ایسی بہت ساری ڈیلیں کرا کے دی. کوئی قابل انسان ہے, اور ایک قابل انسان اگر اچھا کام کر رہا ہے, چاہے ہمیں پارٹی پسند ہو نہ ہو, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور ہم اورنگ زیب خان کے ساتھ ہر طریقے سے ہر لیول پہ کھڑے ہوں گے. اچھا طلال چودھری صاحب, ویسے بات تو یہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کی ہے, تو ظاہری بات ہے اس کا جواب آپ سے تو نہیں لینا چاہیے, لیکن فیصل واڈا صاحب نے بھی کچھ عرصہ پہلے ہمارے شو میں ایک بات کی تھی, میں چاہتا ہوں اس کا جواب میں آپ سے لے لوں. سنیں جی فیصل واڈا صاحب نے کیا کہا تھا. میرے پاس امیر صاحب ایک کی چین ہے جس کے اندر پیپلز پارٹی ہے, نون لیگ ہے, کیمرہ مین اگر دکھا سکیں, ہاں, اے این پی ہے, ایم کیو ایم ہے, باپ ہے, پی ٹی آئی ہے. یہ ساری پارٹیاں ایک انگلی میں یوں چل رہی ہیں. اصل میں یہ انگلی میں نہیں چل رہی. اچھا, یہ آپ اپنی انگلی میں ان کو گھما رہے ہیں. یہ اصل میں انگلی میں نہیں چل رہی. یہ جو گند کا ایکسپائرڈ بےمان چور کرپٹ لیڈرز کا یہ جھٹمٹا ہے نا, یہ انگلی میں ایکچولی جھولے جھول رہا ہے اور اس انگلی کو زخمی کر رہا ہے. یہ انگلی کس کی ہے؟ یہ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے. انگلی طاقتور انگلی ہے. اب اس انگلی سے جتنا جلدی اس کی جان چھڑا کے اس کو سڑک پہ باہر کچرے میں پھینک دیں تو زخم بھر جائے گا. آپ کچھ سمجھانا چاہیں گے واڈا صاحب نہیں, ہم اتنے کرپٹ اتنے بے ایمان نہیں ہیں, ہم آپ کے ساتھ سینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ووٹ دیا. امیر صاحب گزارش یہ ہے کہ واڈا صاحب آزاد تو ہیں, لیکن کافی سارا حصہ جو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہی ہیں. اچھا, یعنی یہ میرا خیال ہے. باقی اگر کوئی پیچھے کوئی تلخ بات ہوئی ہے تو تلخی کو بڑھانے کی بجائے کوئی چیزوں کو, پارٹنرشپ کو آگے بڑھانا چاہیے. یا دیکھیں نا اون صاحب, انہوں نے تلخیاں جو ہے فراموش کرنے کا فیصلہ کر لیا, تو تحریک انصاف بھی کیوں نہیں سبق سیکھتی مسلم لیگ نون سے؟
سر ہم سے اس قسم کی، میں اس کو یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ اٹس منافق اسٹیٹمنٹ، ہم سے کم از کم ایسی توقع مت رکھیے گا. اب معذرت کے ساتھ ود آل ڈیو ریسپیکٹ ٹو بوتھ مائی کولیگس کہ جو کچھ انہوں نے کہا انہوں نے تمام پارٹیوں کا نام لے دیا. ہمارے ساتھ تو چلو سینس بنتی ہے فیصل واڈا صاحب کا ہے، لیکن ان سے تو کچھ نہ کسی ایم کیو ایم سے تو ووٹ لے کے آئے، پیپلز پارٹی سے تو ووٹ لے کے آئے بیٹھے. اگر اسی گند نے ان کو ووٹ دے کے سینٹ میں بھیج دیا تو اس کا جواب تو وہ دے سکتے ہیں. ہم تو اس گناہ سے مبرہ ہو چکے ہیں اس سے کافی دیر سے. تو پوائنٹ ریمینس پاکستان تحریک انصاف کا جو سب سے مین جو ایشو ہے، جو ہمیں کہتے ہیں نا کہ آپ لوگ جو مذاکرات کی بات، یہ بھی ایک قسم کا یو ٹرن ہے. وائی ڈو یو ایکسپیکٹ کہ لوگ ہمارے ساتھ اتنی توقعات لے کے بیٹھے کہ جب ہمیں کہتے ہیں کہ جی آپ پیپلز، ابھی بھی آپ کو بتا رہا ہوں، آج بھی ہمیں کہا جائے کہ آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے حکومت بنا لیں. بلال بھٹو زرداری خوش نہیں ہے، زرداری صاحب نواز شریف صاحب سے خوش نہیں ہے نون لیگ کے ساتھ، ہمیں آج بھی کہا جاتا ہے. لیکن کیونکہ ہمارا ایک نیریٹو ہے جو کہ عوام کے ساتھ کھڑا ہے، ہم کبھی بھی یہ چیز نہیں کر سکتے کہ عوام کی اس رائے کے اگینسٹ چلنا شروع کر دیں. تو ہم کم از کم ٹاک شوز پہ بیٹھ یہ نہیں کہہ سکتے کہ سر اس کو وی نو اٹ. ایک سوال ہے یہ بہت سے لوگ یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں ان کو سنڈے والے دن ڈپٹی پرائم منسٹر بنانے کے لیے نوٹیفیکیشن کیا گیا، تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بڑی اچھی بات ہے، وہ شہباز شریف صاحب کا بوجھ جو ہے وہ اس کو شیئر کریں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں یہ پاور سٹرگل ہے، یہ نواز شریف گروپ اور شہباز شریف گروپ کی پاور سٹرگل ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میر صاحب ایک تو یہ پتہ نہیں کس کو غلط فہمی ہے کہ نواز شریف کی کوئی کچھ کہیں، کوئی حکومت جو نون لیگ کی ہو یا کوئی وزیر یا وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ وہ نہیں کرے گا، اور ان کو کوئی اپنا نمائندہ یا ڈپٹی بنانے کی ضرورت ہے. یہ بالکل نہیں. اور دوسرا ڈار صاحب کے ساتھ آخر کار ایک ریلیٹ کر دیتے ہیں کہ ان کی عزیز داری ہے، اس کو نکال کے وہ ایک بہترین پولیٹیکل مینیجر ہے. کوئی دھرنا اٹھانا ہے، لیجسلیشن ہے، آپ کے کسی قسم کی اکانومی کی ٹھیک ہے اختلاف ہوگا لیکن اکانومی کو سمجھتے ہیں، سیزن پولیٹیشین ہے. تو اگر انہیں بنایا گیا، اور جب وہ جلاوطنی ختم کر کے پاکستان آئے تھے تو شہباز شریف صاحب کے جہاز میں آئے تھے. دیکھیے وہ میری گزارش یہ ہے، اب یہ بات ان کو مسئلہ کیا ہے، یعنی کہ اگر ہم اپنی ڈسٹریبیوٹ اپنی کیبنٹ بنائی ہے اس پہ بھی انہیں مسئلہ ہے کہ آپ نے یہ کیوں کر دیا. ابھی ہماری کارکردگی پہ آپ سوال اٹھائے نا. آپ کسی دن آئیں، آپ کہیں جناب آپ کا فارن افیئرز کا فلان جگہ آپ کا کوئی نہیں ٹھیک، آپ کوئی اکانومی کی بات کریں، وہ رشتہ داری ہے جی فلانا ہے، یہ تو کوئی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہے کہ کسی کی کسی سے رشتہ داری اور اس کا حق نہیں بنتا کہ وہ کچھ بنے. جی واڈا صاحب صحیح کہہ رہے ہیں نا طلال صاحب؟ دیکھیں میر صاحب میرا اس کے اندر تھوڑا سا تجزیہ ڈفرینٹ ہے. میرا طلال صاحب سے یہ ہے کہ ایک تو میں خوش ہوں کہ طلال صاحب میرے اوپوننٹ رہے ہیں ہمیشہ، اور انہوں نے بڑی سیکریفائس کی اور ان کو پارٹی نے ریوارڈ کیا جو ہونا بھی چاہیے تھا. میں نے ان کو وہاں بھی سینٹ میں بھی کہا. دیکھیں میر صاحب میرے خیال سے حمزہ شہباز صاحب کے ساتھ بڑی ذاتی ہو رہی ہے. اب میں ان کی سورس بن کے ریکویسٹ کروں گا کہ دیکھیں یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ سب کچھ ایک دو تین چار لوگوں کو ہی دے دیا جائے. میں تو آج کہنے والا تھا، مجھے ٹائم نہیں ملا، آپ کا شو تھا، ورنہ میں ایوان میں کہتا کہ سینٹ کا جو فلور ہے اس کو بھی خالی کریں کہ پرائم منسٹر ڈپٹی پرائم منسٹر کا بھی آفس اتنا ہی تگڑا ہونا چاہیے جتنا پرائم منسٹر کا. ایک جگہ پہ دو میان میں دو تلواریں نہیں بیٹھ سکتی. ڈپٹی پرائم منسٹر کے پاس آئین کے تحت کوئی اتنے اختیار نہیں ہے. سر آئین تو یہاں کچھ ہوتا ہی نہیں ہے نا. آئین کہاں ہے؟ آئین کے تحت اگر اس کا اختیار نہیں تھا تو آئین نے بنا دیا نا. آئین اور قانون کے بات ہی نوٹیفائی ہو گیا. اور آپ یہ کیوں اس طرح کہتے ہیں کہ اتوار کے دن نوٹیفیکیشن ہو گئی، اتوار کے دن کلیریفیکیشن بھی ہے، اتوار کے دن ہم نے نو بڑا کانفرنس بھی لیا تھا. اتوار کا دن، اتوار بڑا امپورٹنٹ ڈے ہے سر. اتوار کے دن بہت کچھ ہوتا ہے. اچھا اب اتوار کے دن سعودی عرب میں پاکستان اور سعودی عرب کی جو حکومتیں ہیں اس کے نمائندوں کے درمیان مذاکرات بھی ہو رہے تھے، اور ابھی جو آج شہباز شریف صاحب نے وہاں پہ ورلڈ اکنامک فورم کے ایک اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے جو تقریر کیا اس میں انہوں نے غزہ کا ذکر کیا. ذرا سنیں کیا ہوا وہاں پہ. The world will not be in peace unless there is permanent peace. Because I'm telling you very frankly, and we all and as if it's not already enough, look at what has Ukraine brought to the world. Commodity prices went, skyrocketed. We could not import, procure vital raw materials for our agri-economy and industrial economy. And تو یہ میں اصل میں چھوٹا سا کلپ میں نے اس لیے چلایا کہ سعودی عرب میں بیٹھ کے ورلڈ اکنامک فورم میں غزہ کے لیے بات کرنا اور یہ کہنا کہ آپ یوکرین کے لیے تو بڑا درد رکھتے ہیں، غزہ والوں کے لیے بھی اتنا ہی درد رکھیں، یہ بڑی اہم بات ہے. اس پہ
जो है वो पूरी दुनिया के शऊर को और ज़मीर को जगाने की कोशिश बड़ी अहम है। लेकिन यहाँ पे जो पाकिस्तान के हालात हैं, यहाँ पे जो रियासती इदारे हैं उनके दरमियान मुहाज़राई का ज़िक्र हमने शुरू में किया था, तो उस पे जो वकला बरादरी है और हमारे जो सियासी दोस्त हैं वो क्या कहते हैं उस पर बात करेंगे वक्फे के बाद। कैपिटल टॉक में दोबारा खुशामदेद। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक मोअज़्ज़ज़ जज जनाब जस्टिस बाबर सत्तार साहब ने उनकी बेंच में मौजूदगी पर एतराज़ करने वाले रियासती इदारों पर जो जुर्माना आयद किया है, उस पर जो वकला तंजीमों के नुमाइंदे हैं और लीगल एक्सपर्ट हैं वो क्या कहते हैं, ज़रा सुनें। जो जस्टिस बाबर सत्तार ने आज इनकी एप्लीकेशन डिसमिस की है, मैं वहाँ पे मौजूद था, वो उनको मौका दिया है सुनने का, तो वो मेरे ख्याल में उस कोर्ट को सेटिस्फाई नहीं कर सके। जो ग्राउंड्स होते हैं कि आप इस केस से लदा हो जाएं या केस ट्रांसफ़र कर जाएं, ये तो एक फिर मिसाल बन जाएगी। तो उन्होंने आज जो एक्शन लिया है, मेरे नज़र में लॉ के पॉइंट ऑफ व्यू से वो ठीक था। नॉर्मली अच्छा ये समझा जाता है कि किसी जज पे या किसी प्रिजाइडिंग ऑफिसर पे एतराज़ हो जाए उसकी जानबदारी के ऊपर, तो उनको उसूली तौर पे मुकदमा ट्रांसफ़र कर देना चाहिए दूसरी अदालत में। ये हुकूमत ने जो कुछ किया है, ये जस्ट जजेस साहबान को प्रेशराइज़ करने के लिए और उनको दबाव में लाने के लिए ये पिटीशंस दायर की गई हैं। मैं समझता हूँ कि अदालत ने एक बेहतरीन फ़ैसला किया है, और अदालत के अंदर अगर हुकूमत इसी तरह आए और हर अदालत पे इसी तरह मिसट्रस्ट शो करे तो फिर अदालतें बंद कर दें। अच्छा वाडा साहब, मेरा सवाल ये है कि इतनी ओपन कन्फ्रंटेशन अगर जुडिशरी में और एग्जेक्टिव में होगी तो स्टेबिलिटी कैसे आएगी? देखिए, मेरा आपका बड़ा अच्छा सवाल है और उसका मुस्बत जवाब ये होना चाहिए कि ये नहीं होना चाहिए, और इसको जितनी जल्दी डिफ्यूज़ किया जाए। सबकी अपनी अपनी लिमिटेशन हैं, सबके अपने अपने ईगोज़ हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसका ख्याल रखा जाए। बाय द सेम टाइम ये जिम्मेदारी दोनों की तरफ है, एक की तरफ नहीं है। और इसी तरीके से अगर कोई चीज़ के ऊपर क्वेश्चनिंग हो रही है या सवाल उठ रहे हैं या कंट्रोवर्सी बन रही है या फॉर दैट मैटर बहुत गंदी किस्म की कैंपेन चल रही है, तो उसको क्लैरिफाई करना बहुत ज़रूरी है। अभी जैसे कल क्लैरिफिकेशन हाई कोर्ट की आई, उसमें भी बहुत सारे कन्फ्यूजन ने जन्म दे दिया है। ठीक है, वो कन्फ्यूजन को क्लियर करना चाहिए ताकि ये जो कंट्रोवर्सीज को बढ़ने से पहले आप ख़त्म कर दें। अब जैसे मैंने उस पर 2-3 चीज़ें सवाल उठाए थे कि उन्होंने कहा था रिपोर्टेडली मैंने बताया है चीफ जस्टिस साहब को। अतर मिल्ला साहब तो बड़े पर्टिकुलर, अगर ये लिख के दे दिया है तो फिर बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है इसके अंदर। अगर ये ज़बानी दिया है तो फिर जज के लिए भी प्रॉब्लम है, और जिसको बताया है चीफ जस्टिस साहब उस वक्त के जो अतर मिल्ला साहब है उनके ऊपर भी बड़ा प्रॉब्लम है। इसको क्लियर कर दें, जिधर उन्होंने लिख के दिया है वो रिकॉर्ड सामने पेश कर दें ताकि सेटिस्फाई हो सब। लेकिन ये माज़ाराई को हर हालत में कम नहीं, ख़त्म होना चाहिए और सबको एक दूसरे की बहुत रिस्पेक्ट। अच्छा तलाल चौधरी साहब, आप तो एक विक्टिम रहे हैं जुडिशरी की, और जो हुकूमत की मुहाज़राई है उसका आपने खमियाजा भुगता। 5 साल के लिए आप डिस्क्वालीफाई हुए, आप ये भी रहे। अब दोबारा वही हमें सूरत हाल नज़र आ रही है, ये ख़त्म नहीं होनी चाहिए? देखिए नहीं होनी चाहिए। और दूसरी बात यह है, देखिए एक तो साकिब निसार साहब के भर्ती किए गए या उस दौर में बनाए गए जजेस जो है ना जी, उन सब को रिव्यू करना चाहिए। कौन रिश्तेदारी की बुनियाद पे बना है, कौन किसी चैम्बर की बुनियाद पे बना है, कौन किस बुनियाद पे बना है, वो तो उस वक्त तो माशाल्लाह, और उसके बाद भी 2-3 चीफ जस्टिस साहब जो रहे हैं नहीं, लेकिन बाबर सत्तार साहब के बिहाफ पे तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक प्रेस रिलीज जारी करके तो सारे जवाब दे दिए। नहीं दिए। देखिए मैं अगर आप बाबर सत्तार साहब की सिर्फ बात कर रहे हैं, मैं ओवरऑल बात अच्छा, आप ओवरऑल बात, और इसमें अगर बाबर सत्तार साहब आते हैं तो मुझे वो भी फिर सबको शामिल होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर आप किसी एक अदारे के कौंसल रह चुके हैं, लीगल उसके रह चुके हैं, सारी उसे आप देते रहे हैं और सर्विसेज देते रहे हैं, और फिर उन्हीं के केसेस जब आपके सामने आएंगे तो बंदा बाइस्ड हो जाता है ना। और अगर दूसरी बात है कि अगर किसी पे एतराज़ आया है तो केस किसी ब्रादर जज को ही लगेगा ना जी, केस किसी और जगह तो नहीं चला जाएगा। लेकिन देखें, एतराज़ जो है, जो 6 जजेस ने ख़त लिखा है उसमें एतराज़ जिस इंटेलिजेंस एजेंसी पे किया है वो इंटेलिजेंस एजेंसी एतराज़ नहीं कर रही है, एतराज़ कर रही है FIA। देखिए गुजारिश मेरी, जो कि इंटेलिजेंस एजेंसी नहीं है। देखिए मैं इस पे किसी वक्त अपना वाडा साहब ने बड़ी डिटेल इस पे तकरीर की है, मैं भी वहीं करूँगा। चलें ठीक है, क्योंकि मुझे भी फिर हाँ, क्योंकि वहाँ पे आपको कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन है, यहाँ पे ना आपको प्रोटेक्शन है ना मुझे प्रोटेक्शन है। लेकिन और नबाज साहब, आपका क्या ख्याल है? क्या प्रोटेक्शन है वो है? इनके पास वो प्रोटेक्शन है जो हमारे पास यहाँ नहीं है। ऑन साहब के पास है। हाँ, मेरे पास यहाँ प्रोटेक्शन नहीं, उनके पास क्या प्रोटेक्शन है? वो तो बेचारे जो है वो पता नहीं कहाँ का चक्कर लगा के। डोज करूंगा सर कि उसने जो बात की थी, मेरा भाई भी है, मेरा कॉलीग भी है,
جو نکاح والی بات کی نا سر, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. اگر وہ نکاح نہیں بھی تھا, خان صاحب کا آپ چھوڑ دیں, نکاح کسی کا نہیں ہے اور ان دونوں نے آگے پبلکلی کہہ دیا نکاح ہے, تو ایک خصم, ایک خاون جو ایکس ہسبینڈ ہے, جو منافق بے شرم آدمی فائدے لیتا رہا, اس کی گواہی پہ آپ نکاح کو وائڈ کر دیں, دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. منافق بے شرم, منافق جو فائدے لیتا رہا. ہاں بالکل فائدے لیتا. اچھا, لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کی بھی پارٹی کی جو حکومت تھی اس نے قاضی فائز صاحب کے خلاف ایک ریفرنس دائر کیا, اس سے جوڈیشری میں ایک ڈویژن پیدا ہوئی اور پھر آپ نے اس کے اثرات کو بھگتا ہے. آپ نہیں سمجھتے کہ یہ جو ریاستی ادارے ہیں ان کو جوڈیشری سے محاذرہ نہیں کرنی چاہیے؟ تھوڑا سا نا آپ اسی کیس کو اگر دیکھ لیں سنگل آڈو پتہ چل جائے گا. ہوا کہ اب یہ جو 4 اداروں نے بابر ستار سر پہ کہا, اور ایشو کیا تھا, آڈیو لیکس ہوئی تھی, اس میں آپ کو یاد ثاقب نثار صاحب کے بیٹے کی آئی تھی اور ساتھ بشرا آپا کی بھی آئی تھی. تو انہوں نے جا کے درخواست دی کہ ہماری جو موبائل ہے وہ فون ٹیپ کیا جا رہا ہے, اس کو وہ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. اور ہر پاکستانی شہری جو ہے اگر اس کا فون ٹیپ ہو رہا ہے تو یہ قانون کی خلاف ورزی ہے. تو اگر کوئی پاکستانی شہری کسی جج عدالت میں جائے کہ جناب میرا فون ٹیپ ہو رہا ہے, آپ انویسٹیگیٹ کریں, تو جج صاحب نے ان 4 اداروں سے کہا کہ جی آپ پتہ کر کے بتائیں کون ٹیپ کر رہا ہے. اس کی جگہ وہ چاروں ادارے کہتے ہیں کہ جی ہم آپ کے پاس نہیں آئیں گے, آپ ریکیوز کر جائیں. پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی ادارے نے جج کو کہا. میں کہہ سکتا ہوں میر صاحب آپ یہ کیس نہیں سن سکتے کیونکہ آپ کا جج کا ادارے سے کیا کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے, کہ ایف آئی اے سے کیا ہوگا, آئی بی سے کیا ہے, پیمرا سے کیا. انہوں نے کہا جی آپ ریکیوز کر جائیں جسٹ بیکاز کسی اور عدالت سن رہی ہے ان کو سنیں. اس کا تعلق اسی 6 ججوں سے ہے جو خط لکھا گیا تھا, اور میں نے اس وقت آپ کے پروگرام میں کہا تھا 6 ججوں کا جو معاملہ ہے, اور 30 اپریل کی پیشی دینا جو کل کی پیشی ہے, یہ جو ٹائم بائی کیا جا رہا ہے ان ججز پہ پریشر ڈالا جا رہا ہے تاکہ جن کے اوپر پریشر ڈال کے ذرا چابی ٹائٹ کر کے تاکہ یہ بیک آف کر جائیں. الحمدللہ وہ 6 ججز اپنی اس چیز کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں, اور کل پرسوں جب سپریم کورٹ اس کیس کو سنے گا تو تل تک یہ بکل نہیں کریں گے. یہ سارے تانے بانے سے نکل کہ شاید بابر ستار صاحب آپ کو امید ہے کہ سپریم کورٹ سے ان 6 ججز کو انصاف مل جائے گا؟ میں آپ کو عرض کروں, میں نے آپ کو تب کہا تھا یہ جو 25 دن کی ٹائم دیا گیا ہے, یہ نہ ہو کہ کہیں کسی کی پریس کانفرنس آ جائے. مطلب پوائنٹ یہ ہے کہ 6 ججز, جس ملک میں پولیس اور جس ملک میں ججز بیٹھ کے انصاف کے طالب ہو وہ ملک کس سمت کو جائے گا؟ آج ایک جج صاحب بیٹھ کے کہہ رہے ہیں, اس کو ایک ادارہ کہے میں آپ کے سامنے پیش نہیں ہونا چاہتا, تو ایگزیکٹو جو ہے وہ ریزسٹ کر رہی ہے. جج تو اپنا کام کر رہا تھا کیونکہ ایک بندے نے کہا کہ جناب میرا فون سنا جا رہا ہے. یہ کس کے پاس اختیار ہے آپ حامد میر صاحب کہ آپ کا فون ٹیپ کریں؟ واٹ فار؟ آپ اپنی بیگم سے بات کر رہے ہو, انسان چیز ہوتا ہے, فیملی سے بات کر رہا ہوتا ہے, ہو کین لسن ٹو اٹ. یہ تو کم از کم کسی ریاست کے پاس اختیار نہیں ہے. سو اگر وہ انویسٹیگیٹ کر رہا ہے, آپ نے فوراً ان کی بیگم صاحبہ کو لے آئے, ان کے بچوں کی فوٹو لانی شروع کر دی, اور ایسی سوشل میڈیا کیمپین چل رہی ہے. یقین کریں میں حیران ہوں کہ مطلب, اور ایگزیکٹو بیٹھ کے دیکھ رہا ہے, ہونے دے, ایکسپوز ہو رہا ہے نا, 2-3 بار کیس ہو گیا شاید بکل کر جائے. نہیں, اس طریقے سے آپ لوگوں کو ایکسپوز نہیں کر سکتے. یو جسٹ ہیو ٹو ریسٹرین فار ا وائل. جی اچھا, اب ایک اور بھی بہت امپورٹنٹ ایشو ہے جی, کہ جو کسان ہیں پنجاب کے, بلکہ پورے پاکستان کے کسان حائل کا شکار ہیں, اور آج امید تھی کہ ان کے لیے کوئی خوشخبری آئے گی, لیکن خوشخبری نہیں آئی. کیوں نہیں آئی, اس پہ بات کرتے ہیں ایک وقفے کے بعد. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. آپ جانتے ہیں پنجاب گورنمنٹ نے اور خیبر پختونخوا گورنمنٹ, دونوں صوبائی حکومتوں نے جو روٹی کی قیمت ہے وہ کم کرنے کا اعلان کیا ہے, لیکن دونوں جگہ پہ اس اعلان پہ مکمل طور پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا. اور ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا, اور وہ یہ ہے کہ کسان جنہوں نے گندم کاشت کی تھی ان کی گندم کو خریدا نہیں جا رہا. جو وہ ریٹ مانگ رہے ہیں اس ریٹ پہ گندم بک نہیں رہی. تو ایک طرف آپ روٹی کم کر رہے ہیں, روٹی کی قیمت کم کر رہے ہیں, دوسری طرف کسان سے گندم نہیں خرید رہے. تو اس پہ جو بحران پیدا ہوا ہے اس کو سمجھانے کے لیے ایک چھوٹی سی آپ کو رپورٹ دکھاتے ہیں. راولپنڈی کے نان بھائیوں نے ضلع انتظامیہ کو روٹی 16 روپے کرنے کی یقین دہانی تو کرائی ہے, لیکن عمل درآمد چند علاقوں تک محدود ہے. نان وغیرہ, روغنی پراٹھا, وہ تو بیکری آئٹم ہے جی, اس پہ ہم کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. روٹی سستی ہو گئی 16 روپے, اور نان کی قیمت پرانی قیمت پہ 25 روپے. نام کا ریلیف ملا ہے, روٹی کا وزن نہیں ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے روٹی اور آٹا سستا کرنے کے دعوے تو خوب ہیں, لیکن ادھر گندم کٹائی کے بعد کھیتوں میں اور کاشتکار سڑکوں پر ہے. پنجاب بھر میں کسان کئی روز سے سراپا احتجاج ہیں. کسانوں کا معاشی قتل, انہیں گندم کا سرکاری ریٹ 3900 منظور نہیں. یہ ریٹ 5000 روپے کر کے بروقت خریداری کا مطالبہ ہے. فوری طور پر حکومت اس باردانے کا کوٹا بڑھا کر کھلی خریداری کا اعلان کرے, ورنہ مڈل مین کو فائدہ پہنچے گا اور کسان مکمل طور پر محروم ہوگا. نگراں حکومت جاتے جاتے تقریباً 32 لاکھ ٹن گندم درآمد کر گئی. مقامی کسان کی گندم گوداموں میں بھری پڑی رہی, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ 1 اپریل کو ملک میں گندم کے ذخائر 46 لاکھ ٹن تک جا پہنچے.
सितम ये भी हुआ कि इंटरनेशनल मार्केट में गंदम का रेट गिरकर 2600 रुपए मन हो गया और यूं पाकिस्तान गंदम बरामद करने के काबिल भी न रहा। जिन अफलातूनों ने ये फैसला किया उस वक्त कि वो $1 अरब की गंदम दरामद करेंगे, उनको सजा मिलनी चाहिए और वजीर आजम ने इसकी इंक्वायरी का हुक्म दिया। किसान के लिए चैलेंज ये भी है कि अगर उसकी गंदम जी, ये हमने आपको रिपोर्ट दिखा रहे थे राशिदा शुएब की। ओन साहब, आपने तो तकरीर भी किया आज सेनेट में, तो आपको क्या लगता है कि ये जो मसला है ये कैसे हल हो सकता है? इट्स वेरी सिंपल जी, बहुत बड़ी गेम हुई है। यानी कि पंजाब के पास 46-60 लाख टन गंदम पड़ी थी। इन्होंने उस वक्त निगरान गवर्नमेंट ने 22 अक्टूबर 2023 को यूक्रेन से गंदम अलाव कर दी। 34 लाख टन वहाँ से आ गई, 40 लाख टन के ज़खायर पड़े हैं इस वक्त, और हम 34 लाख यूक्रेन की। तो फिर एहसन इकबाल साहब सही कह रहे हैं कि गंदम इंपोर्ट करने वालों को सजा मिलनी चाहिए। सुने ना, 3100 रुपए की यूक्रेन से गंदम मंगवाई, पंजाब में 4500 की बेची, और हमारी जो पंजाब में गंदम, उन्हें कहा जी 4600 से नीचे नहीं अलाउ सकती। तो किसी ने पंजाब की गंदम उठाई नहीं, हम सारे यूक्रेन की गंदम उठा के उन्होंने यहाँ पे पाकिस्तान के अवाम को खिला दी। अब इशू क्या हुआ, 22 अक्टूबर को अलाउ करते हैं और 8 दिन बाद पहला जहाज यूक्रेन से फौरन आता है। 22-23 दिन लगते हैं यूक्रेन से जहाज आते हैं। सो निगरान सेटअप में कोई शख्स बैठा था जिसने पहले प्लान करके एलसीज खुलवा दी थी यूक्रेन से गंदम की, और उसने फौरन अप्रूव किया। और उसके बाद आपको ये पता है टोटल प्रॉफिट कितना है? आज हमने कैलकुलेट किया, पीटीआई ने 85 अरब रुपया क्या किसी ने सिस्टम में यहाँ पे नफा बनाया। $1 बिलियन, 85 अरब रुपए का प्रॉफिट। और मजे की बात है, जिसका नाम ले रहे हैं आज ये अपना साहब बहादुर, क्या नाम है इनका, एहसान इकबाल साहब, मैंने आज फेडरल गवर्नमेंट से पूछा, उन्होंने फौरन पंजाब गवर्नमेंट का नाम ले दिया। उस अरस्तु का नाम ले क्यों नहीं लेते, डरते क्यों हैं? क्योंकि इस वक्त बैठे हुकूमत के साथ बैठे हुए हैं जिसने अलाउ किया था। और यकीन करें 85 अरब का नफा निगरान सेक्टर में किसी एक शख्स ने बनाया, या वो काकड़ साहब है या नकवी साहब, ये अब तो बेहतर ही। तलाल चौधरी साहब, ये बहुत बड़ा इशू है। आप समझते नहीं है कि एहसन इकबाल साहब भी कह रहे हैं कि जिसने ये गंदम इंपोर्ट करने का फैसला किया उसको सजा मिलनी चाहिए? कोई इसकी इंक्वायरी होगी, कोई नैब एक्टिवेट होगी, कोई और इदारा एक्टिवेट होगा? देखिए, एहसन इकबाल साहब ने कहा कि ऑलरेडी प्राइम मिनिस्टर इसकी इंक्वायरी का कह चुके हैं, और पंजाब हुकूमत तो जैसे किसान विक्टिम है वैसे पंजाब हुकूमत भी विक्टिम है। नई सीएम आई हैं, वो दिन रात मेहनत कर रही हैं। एक ऐसा क्राइसिस जो उनसे पहले उनको विरसे में मिला है। यानी ये सही कह रहे हैं कि इतनी गंदम होते हुए, और कहाँ वसाइल, वो कहाँ गंदम रखनी है और कैसे लेनी है। तो मेरा ख्याल है कि इसमें किसानों के साथ भी कोई शक नहीं है कि भी मैं खुद छोटा एक काश्तकार हूँ, ज़्यादती है, मगर ये वाकई लेकिन आज जो उनको फेंटी लगी है। नहीं, देखिए मेरी गुजारिश सुने ना, आप एहतजाज रिकॉर्ड करवाएं ना मीर साहब, एहतजाज के नाम पे तशद्दुद ना करें, आपकी मेहरबानी, आप जितना मर्जी, और उनका हक है एहतजाज, मगर हम पंजाब हुकूमत भी विक्टिम है, वो भी इस मसाइल में। अच्छा, आप इसमें वाडा साहब आपके कबीले के लोग फंस रहे हैं जिनको आप कह रहे थे बड़े आज़ाद लोग हैं। सर देखें, अगर हमारे कबीले के लोग इस किस्म की एक्टिविटी में, इस कबीले की बेहतरीन चीज़ ये है कि जब इस कबीले में चीज़ सामने आ जाए तो धड़ से सर अलग करते हुए भी देर नहीं लगती। तो अगर कोई इस पर मौजूद है, सख्त से सख्त कार्रवाई हो, वो कार्रवाई हो जो आम आदमी पे ना हो, उससे डबल हो। इस पर तो कोई। अच्छा, अब आखिर में मैंने जिक्र करना है, पाकिस्तान की पार्लियामेंट के एक मेंबर थे और हैं, उनको कराची में शहीद कर दिया गया, और आज उनके 4 कातलों को सज़ा मिली है, सज़ा मिल गई है, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कत्ल के पीछे कौन था। और अली रज़ा आबदी साहब उनका नाम था, और आखिरी प्रोग्राम जो उन्होंने हमारे साथ किया था उसमें तलाल चौधरी साहब भी उनके साथ थे। वो क्या क्या रहे थे, उनकी सोच क्या थी, ज़रा सुनें। अगर हमने वाकई में एहतसाब करना है PMLN का, पीपल्स पार्टी का, PTI का, MQM का, तो कम से कम अपने इदारों को मजबूत करने के लिए ही एक जगह पर हो जाएं। तो एक जगह पे तो आप नज़र नहीं आ रहे, और जिस बंदे ने बात की उसको कत्ल कर दिया गया। और ये अली रज़ा आबदी साहब के कत्ल की जो प्लानिंग थी ये 20-22 हफ्ते तक हुई, और 8 में से सिर्फ 4 बंदे गिरफ्तार हुए। उन्होंने इतराफ़ किया कि हमने 8 लाख रुपए के एवज़ इनको कत्ल किया है, लेकिन 8 लाख रुपए दिए किसने ये पता नहीं चल रहा। छोटी सी बात, तलाल चौधरी साहब आखिरी दफ़ा वो आपके साथ आए थे, ये पता नहीं चलना चाहिए कि एक मेंबर था पार्लियामेंट का, उसको किसने मार दिया? देखिए, ये अफसोसनाक बात है। देखिए मीर साहब, हमने तो उस वक़्त भी, हमारा एक काउंसलर नहीं था कराची में, हमने सारी पार्टियों को बिठा के अमन जो है वो नून लीग और नवाज शरीफ ने दिया है। ये अभी भी हम चाहते हैं कराची का अमन, और इस तरह का आप उनका नुमाइंदा, कौमी असम्बली का मेंबर, अगर उसको भी कातलों को आप इंसाफ नहीं दे सके तो फिर अल्लाह ही हाफ़िज़ है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तीनों का। ये मैंने आखिरी किया कि अली रज़ा आबदी के जो कत्ल में मुलव्वस 4 अफराद हैं, बज़ाहिर उनको आज इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने सज़ा दे दी है,
پتہ نہیں چل رہا کہ ان کو اس قتل کے پیسے کس نے دیے تھے. ان قاتلوں کو اور ماسٹر مائنڈ کو سامنے لانا یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ ایک سوال ہے، اس پہ ذرا سوچئے. اللہ حافظ.